अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इमाम मादी रुकनो मकाम के दरमियान खड़े होकर नमाज पढ़ेंगे और उनके साथ उनका वजीर भी होगा। फिर आप मजमे को खिताब फरमाएंगे और कहेंगे कि जिन लोगों ने हम पर जुल्म किया है और हमारे हुकूक हमसे छीन लिए हैं, हम उनके मुकाबले में अल्लाह की मदद चाहते हैं। और जो शख्स अल्लाह के बारे में हमसे बहस करना चाहे वो आए, हम साबित करेंगे कि अल्लाह हमारा और हम उससे ज्यादा अल्लाह के हकदार हैं। जो हमसे आदम के लिए बहस करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम लोगों से ज्यादा आदम के वारिस व हकदार हैं। और जो शख्स हमसे नूह के बारे में बहस करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम नूह अलैहिस्सलाम के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। और जो कोई हमसे इब्राहीम के मुतल्लिक गुफ्तगू करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। और जो शख्स हमसे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक बहस करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम तमाम लोगों में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। जो शख्स हमसे अंबियाए कराम के मुतालिक बहस करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम अंबियाए कराम के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। और जो शख्स हमसे किताब खुदा के मुतालिक बहस करेगा तो हम ये भी साबित करेंगे कि हम किताब खुदा के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। बेशक हम गवाही देते हैं और आज तमाम मुसलमान गवाही देंगे कि हम लोगों पर जुल्म किया गया, हमें हमारे हुकूक से महरूम किया गया, हमसे बगावत की गई, हमें हमारे घरों, हमारे अम्वाल और अहले खाना से जुदा किया गया और निकाल दिया गया और कहरो सितम ढाए गए। आज हम और तमाम मुसलमान अल्लाह से नुसरत के तालिब हैं और उसी से मदद चाहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, ज़हूर मादी अलैहिस्सलाम उस वक्त होगा जब दुनिया जुल्म जोर से भर चुकी होगी और हजरत मादी अलैहिस्सलाम दुनिया को अदलो इंसाफ से भर देंगे। हजरत मादी के ज़हूर से कबल फितने बहुत बढ़ चुके होंगे। आप फितनों को ख़त्म करेंगे और आपके ज़माने में आपस में मोहब्बत और उल्फत का वो रंग होगा जो हजरात सहाबा के दौर में था और तमाम मुसलमान आपस में भाइयों की तरह रहेंगे। हजरत मादी अलैहिस्सलाम की खिलाफत पूरी दुनिया में होगी और वो पूरी दुनिया के हुक्मरान होंगे जिसकी मुद्दत 8 साल से 9 साल तक के दरमियान होगी। हजरत इमाम मादी की शनाख्त के लिए एक अलामत यह भी होगी कि उनसे लड़ने के लिए एक लश्कर रवाना होगा और जब वो लश्कर मक्के और मदीने के दरमियान पहुंचेगा तो उस पूरे लश्कर को जमीन में धंसा दिया जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, सुफियानी और उसके लश्कर की तफसील ये है कि वो हजरत अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद में से एक अमवी शख्स होगा जिससे इस्लाम और मुसलमानों को सख्त तकालीफ का सामना करना पड़ेगा। उसके ज़माने में मुसलमानों का बिलअमूम और उलमाओ फुजला का बिलखसूस कत्लेआम होगा, लेकिन ये फितना ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा क्योंकि हजरत इमाम मादी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो चुका होगा, जिसकी अलामत यह होगी कि सुफियानी बैतुल्लाह को मुनहदिम करने की नीयत से रवाना होगा। लेकिन जब ये अपने लश्कर समेत बैदा नामी जगह जो हरमैन के दरमियान है पहुंचेगा तो पूरा लश्कर जमीन में धंसा दिया जाएगा। इस सिलसिले में हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदवी तहरीर फरमाते हैं कि उस लश्कर का जमीन में धंसना फितने सुफियानी की निशानी होगी और सुफियानी का खरूज दरअसल इमाम मादी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की अलामत होगा। दोस्तों, इस सिलसिले में बहुत सी अहादीस तवातुर मानी के साथ वारिद हुई हैं। यह भी रिवायत में आता है कि इस पूरे लश्कर में से सिर्फ एक शख्स जिंदा बचेगा जो लोगों को आकर लश्कर के जमीन में धंस जाने की खबर देगा। चुनांचे हजरत कांदवी ही तहरीर फरमाते हैं कि उन लोगों में सिर्फ एक मुखबर जिंदा बचेगा। यही नहीं कि इमाम मादी के ज़हूर से कबल सिर्फ सुफियानी का खरूज होगा, बल्कि बहुत से और लोग भी खरूज करेंगे। चुनांचे कुछ लोग मिस्र से खरूज करेंगे, कुछ मगरबी जानिब से और कुछ जजीरतुल अरब से। गोया उस वक्त सारी दुनिया के मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए कुफर पूरी ताकत से मुसलमानों के साथ नबुर्द आजमा होगा और चहार अतराफ से मरकज़ आलम और मरकज़ इस्लाम यानी खाना काबा पर हमले की तैयारियां शुरू हो जाएंगी और इसके कुछ ही अरसे के बाद हजरत इमाम मादी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, हजरत इमाम मादी अलैहिस्सलाम के ज़माने में अक्सर यहूदी मुसलमान हो जाएंगे, जिसकी वजह यह होगी कि इमाम मादी अलैहिस्सलाम को ताबूत सकीना मिल जाएगा जिसके साथ यहूदियों के बड़े अकायद वाबस्ता है। इसलिए वो इस ताबूत को हजरत मादी अलैहिस्सलाम के पास देखकर मुसलमान हो जाएंगे। इसके अलावा मगरिब की तरफ से कई झंडों का बड़ा लश्कर नमूदार होगा और उस लश्कर का सरदार कबीला कुंदा का एक आदमी होगा। इस हवाले से नईम बिन हमाद ने यह रिवायत नकल की है
کہ امام مہدی کے ظہور کی علامات وہ چند جھنڈے ہیں جو مغرب کی طرف سے آئیں گے اور ان کا سردار قبیلہ کندا کا ایک لنگڑا شخص ہوگا۔ حضرت امام مہدی کی تصدیق و تائید اور امت مسلمہ کی عزت و شرافت اور اس کی مقبولیت کی سب سے اہم دلیل وہ نماز ہوگی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کی اقتداء میں ادا فرمائیں گے۔ لیکن اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے منصب اور نبوت پر کوئی حرف نہیں آئے گا، اور یہ ایسے ہی ہوگا کہ جیسے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی اقتداء میں نماز ادا کی۔ ناظرین گرامی، علامہ سیوطی نے الحاوی الفتاوی میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر دنیا کی مدت ختم ہونے میں صرف ایک دن بچے گا تب بھی اللہ ایک آدمی بھیج کر رہے گا جو نام اور اخلاق میں میرے مشابہ ہوگا اور اس کی کنیت ابو عبداللہ ہوگی۔ اس سلسلے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ مشرق کی طرف سے ایک قوم سیاہ جھنڈوں کے ساتھ آئے گی اور وہ لوگ مال کا مطالبہ کریں گے، لوگ ان کو مال نہیں دیں گے تو وہ لڑیں گے اور ان پر غالب آ جائیں گے۔ اب وہ لوگ ان کے مطالبے کو پورا کرنا چاہیں گے تو وہ اس کو قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ وہ اس مال کو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حوالے کر دیں گے جو زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسے لوگوں نے پہلے اسے ظلم و ستم سے بھرا ہوگا۔ سو تم میں سے جو کوئی اس کو پالے تو اس کے پاس آ جائے، اگرچہ برف پر چل کر بھی آنا پڑے۔ پیارے دوستو، ظہور مہدی پر دلالت کرنے والی علامات میں سے ایک علامت وقت کا انتہائی تیز رفتاری سے گزرنا بھی ہے، جس کی وجہ بظاہر بے برکتی کا پیدا ہو جانا ہوگا۔ ترمذی شریف کی ایک روایت کا ترجمہ ہے کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک زمانہ قریب نہ آ جائے، سال مہینے کے برابر، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ دن کے برابر، دن ایک گھنٹے کے برابر اور ایک گھنٹہ آگ کا شعلہ سلگنے کے برابر نہ ہو جائے۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے ملا علی قاری نے امام خطابی کا یہ قول نقل فرمایا ہے، ایسا امام مہدی یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا پھر دونوں کے زمانے میں ہوگا۔ میں کہتا ہوں کہ آخری قول ہی زیادہ ظاہر ہے، کیونکہ یہ معاملہ خروج دجال کے وقت پیش آئے گا اور دجال کا خروج ان دونوں بزرگوں کے زمانے میں ہوگا۔ معزز ناظرین گرامی، دجال یہودیوں کی نسل سے ہوگا جس کا قد ٹھگنا ہوگا، دونوں پاؤں ٹیڑے ہوں گے، جسم پر بالوں کی بھرمار ہوگی، رنگ سرخ یا گندمی ہوگا، سر کے بال حبشیوں کی طرح ہوں گے، ناک چونچ کی طرح ہوگی، بائیں آنکھ سے کانا ہوگا۔ دجال کی دائیں آنکھ میں انگور کے بقدر ناخنا ہوگا، اس کے ماتھے پر کاف الف فے رے یعنی کافر لکھا ہوگا، جسے ہر مسلمان بآسانی پڑھ سکے گا۔ اس کی آنکھ سوئی ہوگی مگر دل جاگتا رہے گا۔ دجال ایک آنکھ والا ہوگا اور اس کی پیشانی پر کافر لکھا ہوگا، جس کو پڑھنے کے لیے پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں ہے، اس کے لیے صرف ایمان ہونا ہی کافی ہوگا، اور یہی ایمان پڑھے لکھے یا ان پڑھ یا زبانوں کے اختلاف کو ختم کر دے گا۔ مکہ اور مدینہ کے علاوہ دجال دنیا کے ہر مقام تک جائے گا، اس کی ایک جنت ہوگی اور ایک جہنم ہوگا، جبکہ در حقیقت اس کی جہنم جنت اور اس کی جنت جہنم ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اس زمانے کو پاؤ تو آنکھیں بند کر کے اس کی آگ میں کود جانا، وہاں ٹھنڈا پانی ہوگا، مطلب یہ کہ دجال طاقتور ہوگا۔ معزز دوستو، دجال ایک انتہائی طاقتور فتنہ ہوگا، وہ تمام لوگ جن کا ایمان کمزور ہوگا اس کی طرف کھینچے چلے جائیں گے اور اس کی باتوں کو بلا چون و چراں مان لیں گے اور ان پر عمل کریں گے، لیکن وہ سب جھوٹ ہوگا، اور جھوٹ چاہے کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو ایک نہ ایک دن کھلتا ضرور ہے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے قتل ہوگا، اور یہ واقعہ فلسطین میں باب لد کے مقام پر پیش آئے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فجر کی نماز کے وقت دمشق کی ایک مسجد میں نازل ہوں گے، ان کے ہاتھ فرشتوں کے پروں پر ہوں گے، نماز کا وقت ہو چکا ہوگا اور مسلمان حضرت مہدی علیہ السلام کی امامت میں نماز ادا کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ حضرت مہدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر پیچھے ہٹنا چاہیں گے، لیکن اللہ نے یہ فخر امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے رکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک امتی کی حیثیت سے حضرت مہدی علیہ السلام کی امامت میں عام مسلمانوں کے ساتھ نماز ادا کریں گے۔ اس کے بعد کے واقعات میں دجال سے جنگ ہے، اور اس کے قتل کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت عیسیٰ امت مسلمہ کو لے کر طور پر روانہ ہوں گے، کیونکہ یاجوج ماجوج کا خروج ہو چکا ہوگا۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔
ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی ضرور دبا دیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔